वेलकम बैक एवरीबॉडी। एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं आपको सुबह की सोच में। अभी के सेगमेंट में हम बात करने लगे हैं कुछ महंगाई के हवाले से और ख़ास तौर पे अद्वियात से मुतालिक। तो महंगाई की सताई अवाम हमारी है और ये एक हकीकत है। आप किसी भी शख्स के पास 5 मिनट के लिए बैठते हैं, बाहर कहीं निकलें और बातचीत करें अगर अपने लोगों से, तो आपको पता चलेगा कि अवाम हमारे इस वक्त कितने सताए हुए हैं। और उन पे सितम ज़रीफ़ी ये कि अब अद्वियात और बीमारियां भी बहुत आम है आज के दौर में। तो अद्वियात ख़रीदना हर इंसान के लिए ऑलमोस्ट हर घर में कोई ना कोई शख्स ज़रूर हर वक्त बीमार रहता है, उसके लिए दवाइयाँ बहुत ज़रूरी होती हैं। लेकिन अब हमारी गवर्नमेंट ने किया ये जी कि अद्वियात को डी कंट्रोल करने के बाद उनकी जो कीमतें उनमें इजाफा हो चुका है, और वो इजाफा भी मामूली नहीं है बल्कि जो आपके होश उड़ा देने वाला इजाफा है। तो बिजली और गैस के हज़ारों रुपए बिल्स आते हैं, उसके बाद अगर किसी को दवाई खुदा न खास्ता ख़रीदना पड़े उसके लिए वो कितना ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। मुल्क भर में जो डी कंट्रोल करने का नोटिफिकेशन है, उसके बाद मैन्युफैक्चरर्स और फिर डिस्ट्रीब्यूटर्स के दरमियान भी एक अलग बात सामने आती है कि वो अपनी मनमानियाँ करने लगे। नज़ला ज़ुकाम के लिए इस्तेमाल होने वाली जो मेडिसिन होती है, आमतौर पे हर शख्स वो लेता है ज़रूर। एरेनिक फोर्ट हो गया, उसका रेट अगर हम बात करें तो पहले वो 886 रुपीज़ था, अब वो 1063 रुपीज़ हो चुका है। मतलब कि तकरीबन 300 रुपए का ये इजाफा हुआ है। मैदे के लिए इस्तेमाल होने वाले जो सिरप हैं गैविस्कॉन, उसके लिए उसकी जो कीमत है 150 से बढ़ाकर वो 224 कर दी गई है। सो इस तरह की दीगर बहुत सारी अद्वियात हैं जिनकी कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। 200-300 रुपए का इजाफा मामूली तौर पे या आम तौर पे देखा जा रहा है अभी। और ये वो अद्वियात की मैं बात कर रही हूँ जो आम तौर पर हर दूसरा शख्स लाजमी ज़रूर इस्तेमाल करता है, उसके घर में ज़रूर मौजूद होता है, क्योंकि ये बीमारियाँ भी बहुत आम होती हैं। अब इस सब पे डिस्कशन करने के लिए हमारे साथ इन स्टूडियो मौजूद हैं उस्मान शौकत साहब, जो कि फॉर्मर सीईसी मेंबर हैं पीपीएमए के, और साथ ही हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर नदीम जान जो कि फॉर्मर हेल्थ मिनिस्टर हैं। वो हमें ज्वाइन कर भी चुके हैं। उस्मान साहब अस्सलाम वालेकुम। नदीम साहब आपको भी खुशामदीद कहते हैं। उस्मान साहब आपसे स्टार्ट लेती हूँ। ये सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन के लिए कुछ सादा और आसान अल्फाज में बताइएगा कि ये डी रेगुलेट करना होता क्या है? जी मच ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है जिस पे आपने आज हमें मदऊ किया। बेसिकली डी रेगुलेशन ऑफ प्राइसेस का मतलब है कि प्राइसेस को गवर्नमेंट अब कंट्रोल एक मैक्सिमम एमआरपी होती थी, एमआरपी मैक्सिमम रिटेल प्राइस को कहते हैं, उसको अब कंट्रोल नहीं किया जाएगा, जबकि उसको डी रेगुलेट कर दिया जाएगा और मार्केट फोर्सेस उसको डिसाइड करेंगी। बट यहाँ मैं एक चीज़ ऐड कर दूं कि दिस इज़ नॉट अक्रॉस द बोर्ड, ये अक्रॉस द बोर्ड नहीं हुआ, ये हुआ है सिर्फ नॉन असेंशियल ड्रग्स पे। एक एसेंशियल मेडिकल एक एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट होती है जो तकरीबन WHO की लिस्ट है, जिसको गवर्नमेंट ने एक्चुअली काफ़ी एक्सपैंड कर दिया। अगर हम अपने नेबरिंग कंट्रीज में देखें, इंडिया में या इन द रीजन, तो वो तकरीबन 200 ड्रग्स के इर्द गिर्द है वो लिस्ट, जिसको कंट्रोल किया जाता है। जो नॉन एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट है, ये कितनी परसेंटेज है ये जिस पे डी रेगुलेशन हुई है? जी, आई वुड से कि दिस इज प्रॉब्ली ऑन एक्टिवली अबाउट 40 to 50% ऑफ द लिस्ट होगी, और मोर देन 40 to 50% ऑफ द लिस्ट अभी भी एसेंशियल मेडिसिन में रखी गई है, जो इंडिया से डबल है। इंडिया में भी यही प्रैक्टिस है कि वहां पे प्राइसेस डीरेगुलेट है, बट जो एसेंशियल दवाएं हैं, जिनको कहा जाता है अवामुन नास की दवाएं हैं, उनको रेगुलेट किया जाता है, बाकियों को डीरेगुलेट किया जाता है। तो पाकिस्तान में 400 दवाओं को एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट में डाला गया है कि जिनकी प्राइसेस आज भी कंट्रोल है। अदर देन दैट को फिर डीरेगुलेट किया गया। ठीक है। अच्छा नदीम साहब, आपकी जानिब आऊंगी, बताइएगा कि हुकूमत का ये जो इकदाम है, हुकूमत की जानिब से डी रेगुलेशन का ये नोटिफिकेशन सामने आना और फिर अद्वियात की कीमतें बढ़ जाना आम आदमी के लिए ऑब्वियसली ये नुकसानदेह है। आप इस स्टेप को अप्रिशिएट करते हैं या इस पे आपके भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं? फिर मैं सबसे पहले मैं बैकग्राउंड बताऊं कि कैसे हुआ। जी इस तरह हुआ कि हमारी एक्सपोर्ट्स मेडिसिन की वो बढ़ नहीं रही थी। हम रीजन में देख रहे थे इंडिया की वो बिलियंस ऑफ डॉलर, $35 बिलियन को वो हिट कर रहे हैं, बांग्लादेश हिट, श्रीलंका की। तो एक एनालिसिस हुई और उसमें ये पता चला कि अगर हम डीरेगुलेशन, जैसे कि इंडिया और श्रीलंका और बांग्लादेश, लार्ज चंक उनकी डीरेगुलेटेड है, एसेंशियल में भी वो 10 to 20% वो सिर्फ रेगुलेटेड है, बाकी नहीं है। तो ये एक करके एक एक्सपीरियंस करके अगर एक्सपोर्ट बढ़ जाती है, कम्पिटिटिवनेस बढ़ जाती है, और फिर इस कम्पिटिटिवनेस के हवाले से ये दवाइयाँ मजीद सस्ती हो जाती हैं। ये फिलॉसफी थी। तो जब इसका हुआ तो मैंने खुद पीपीएमएल से और दोनों से ब्यूरो से मेरी मीटिंग हुई और मैंने कहा कि ये फैसिलिटी अगर आपको मिल रही है तो इसको आपने यूज करना है बेहतरी के लिए, एब्यूज नहीं होना चाहिए। और ये कमिटमेंट उन्होंने हमारे साथ की थी कि जी बिल्कुल इसका कोई एब्यूज नहीं होगा, और ये हेल्दी कंपटीशन के लिए और एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए, और कुछ ड्रैप से शिकायत थी तो वो उसका अजाला करने के लिए। तो ये एक गुड फेथ में ये हो गई। और अभी जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं, मेरे ख्याल में ये मेडिसिन उसी के अभी इम्प्लीमेंटेशन के तनाजुर में नहीं बढ़ी।
کیونکہ ابھی تو اس پہ کچھ اتنا پیش رفت نہیں ہوا. کچھ میڈیسنز جو ایک کوشن دی گئی تھی جب کاسٹ ریکور نہیں ہو رہی تھی انڈسٹری کی کچھ میڈیسنز کی, اس پہ بہت کام ہوا اور وہ کچھ 532 میڈیسنز تھی, پھر اس کو کم کر کے 262 پہ لائیں. پھر وہ بھی جب کیبنٹ میں چلی گئی, ہماری ریکمنڈیشن تو 17 کی تھی کہ 17 میں اضافہ کیا جائے کہ ان کے کاسٹ ریکور نہیں کر سکتی, لیکن پھر وہ ڈیسیجن ہو گیا کہ وہ 146 میڈیسن جو ہے اسینشیل, وہ چونکہ انڈسٹری مسلسل لاس کر رہی ہے تو سپلائی اور ڈیمانڈ کے ایکویلیبریم کو مینٹین کرنے کے لیے اس کو وہ کوشن دیا جائے. تو وہ دو باتیں تھی. لیکن یہ ایکویلیبریم تو چلیں سمجھ آتا ہے, وہ ایکویلیبریم سمجھ آتا ہے, لیکن عوام تو پستی ہے نا. یہ ابھی دیکھیں کوئی الٹرنیٹ ویز ہوں جہاں پہ عوام نہ پسے نا, کیونکہ ابھی دیکھیں جو ہیلتھ انشورنس کا نظام ہے جس کا میرا ویژن تھا پوری پاکستان میں, ہم ایک سسٹم ہم نے بنایا تھا کہ پوری پاکستان میں ایک نظام ہو وہ ہیلتھ انشورنس کا, جس میں کہ اسینشیل سروسز ساری فری ملے سارے لوگوں کو پبلک سیکٹر میں. پرائیویٹ میں پھر جو زیادہ افورڈ کر سکتا ہے ان سے ہم وہ پولنگ کر ریسورسز. تو اگر وہ نظام آ جاتا ہے تو غریب پہ کوئی اس کا اثر نہیں پڑے گا, نہ ہاسپٹلز پہ پڑے گا. ٹھیک ہے. اچھا, ایک رپورٹ ہے عثمان صاحب میرے پاس 2018 کی نیشنل نیوٹریشن سروے کی, جس کے مطابق 40% سے زیادہ بچے ایسے جو سٹنٹڈ گروتھ کا شکار ہیں. اس کے علاوہ 17 سے یا 18 یا 20 کے درمیان وہ بچے جو کہ ویسٹڈ ہیں. 28 سے زیادہ بچے جو ہیں وہ انڈر ویٹ ہیں. یہ صرف بچوں کی میں نے بات کی ہے اور کچھ بیماریوں کی بات کی ہے. یہ اتنے زیادہ ریٹس کا بڑھ جانا, یہ جو پرسنٹیج میں بتا رہی ہوں, اس کے لیے ادویات کے بعد پھر فراہمی نہ ہونا, یہ بہت بڑا چیلنج ہونے جا رہا ہے ہمارے لیے, نہیں؟ جی دیکھیں, اس میں تھوڑا سا ایک کلیریفیکیشن یہ دے دوں کہ ہماری جس طرح سیکرٹری صاحب نے بھی فرمایا کہ ہماری کچھ ادویات ہیں وہ ابھی بھی ای ایم ایل میں ہیں, اور اسینشیل میڈیسن لسٹ میں زیادہ تر وہ ادویات رکھی گئی ہیں جو آپ کی لوور طبقے کے لیے استعمال ہوتی ہیں, لوور پرائز ڈرگز ہیں, اور ان کو آج بھی کنٹرول کیا گیا ہے. دیکھیں, ہم انڈسٹری کی طرف سے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی فارما انڈسٹری بہت وائبرنٹ ہے. 80% آف آور میڈیسن نیڈز ہم ان ہاؤس بناتے ہیں, پاکستان میں بناتے ہیں. زر مبادلہ بہت قیمتی ہے جو ہم بچاتے ہیں, جو امپورٹ میں استعمال ہونا ہوتا ہے. لیکن ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ سب سے مہنگی دوا وہ ہے جو اویلیبل نہیں ہے. آپ کی کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے پیراسیٹامول کی شارٹیج ہوئی جب ڈینگی کا لاسٹ ایئر تھا, سیلاب آیا ہوا تھا, اور اس کی وجہ یہی تھی کہ کچھ دواؤں کی را مٹیریلز, ہم زیادہ تر را مٹیریل امپورٹ کرتے ہیں, ہماری 90% را مٹیریلز از امپورٹڈ. ڈالر کا ریٹ لاسٹ 2 ایئرز میں آپ نے دیکھا کہاں سے کہاں گیا, اور اس کی وجہ سے خام مال کی قیمت بہت زیادہ بڑھ گئی, اور وہ خام مال کی بڑھنے کی وجہ سے آگے انڈسٹری وہ دوائیں بنا نہیں پائی. ہمارا پوائنٹ یہ تھا کہ وہ دوا جو بنا ہی نہیں پا رہے اور انڈسٹری بند کر دیتی ہے, وہ پیشنٹ تو سفر کرتا ہے جو اس دوا کو لے رہا تھا. whoever was taking that, انڈسٹری تو موو آن کر جائے گی, انڈسٹری کہے گی کہ یہ دوا نہیں, ہم دوسری پہ جائیں. ان کو آج ایک پرائسنگ سی پی آئی کے میکینزم کے تحت کہا گیا ہے کہ ان کو آپ کنٹرول ہی رکھیں, لیکن آپ ان کو ایک سالانہ سی پی آئی انفلیشن کے تحت بڑھائیں. تو وہ جو آپ کا کنسرن ہے وہ بھی ایڈریس ہوا کہ جو عوام الناس کو یا جو لوور لیول طبقہ ہے اس کو وہ دوائیں جو ان کی آؤٹ آف ریچ ہیں وہ نہیں ہوں گی, اور وہ ان کو ملتی رہیں گی. میں چاہوں گی اپنے نالج کے لیے کہ مجھے مزید گائیڈ کیجیے گا. جو آپ نے بات کی ہے کہ کوئی تو وہ دوائی لازمی طور پہ یوز کر رہا ہوتا ہے, اور وہ آپ تو انڈسٹری تو آگے نکل جائے گی, لیکن وہ جو ادویات ہوتی ہیں وہ سیم فارمولا پہ ڈفرینٹ ادویات بھی ہوتی ہیں. تو اگر کوئی پیشنٹ بھی سیم فارمولا کے اس پہ جاتا ہے تو کوئی فرق پڑتا ہے اس کی صحت پہ؟ نہیں, دیکھیں, دس از, ہم جنیرک انڈسٹری اسی کو کہتے ہیں کہ وی آر دی ایکویولنٹ آف دی برانڈ لیڈر. فار ایگزامپل اگر آپ دوا کا کوئی بھی برانڈ لیتے ہیں, اس کا جو جنیرک نام ہے, فار ایگزامپل ایک دوا ہے پیراسیٹامول ہے یا سپروفلوکسسین ہے, تو آپ کو کوئی بھی برانڈ اگر لکھا جائے تو آپ اس کا اگر جنیرک ورژن لیتے ہیں کسی بھی کمپنی کا, تو وہ افادیت میں ویسے ہی ہوتا ہے جیسے آپ کو برانڈ لیڈر کی افادیت ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا ندیم صاحب, آپ کی جانب آ رہی ہوں, بتائیے گا کہ یہ جو قیمتوں کا تعین ہے ابھی وہ کس ادارے کی جانب سے ہو رہا ہے, اور یہاں پہ جا کے حکومت کی اگر بات کی جائے تو اس کی روک تھام کے لیے ہمیں ناکام دکھائی دے رہی ہے کہیں نہ کہیں جا کے؟ دیکھیں, ڈریپ ایک اتھارٹی ہے جو کہ انڈیپینڈنٹ ہے, اور وہ ہماری ریگولیٹری میکینزم ہے. یہ اس کا کام ہے کہ وہ مارکیٹ کے سارے ڈائنامکس کو وہ اسیس کریں, اور وہ پھر گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے اس کو امپلیمنٹ کرے. تو اگر کوئی اس طرح کی ارریشنل انکریز ہے یا اسپیوریس میڈیسنز ہے یا فیک میڈیسنز فروخت ہو رہی ہیں یا ہورڈنگ ہو رہی ہے, تو یہ ڈریپ کی ذمہ داری بنتی ہے. ان کے پاس ایک نیٹ ورک ہے, ان کے پاس ورک فورس ہے, ان کے لیے ہم نے سسٹم بنائے تھے
ایپس بنائے تھے کہ ان کو ادھر ہی بیٹھ کے سارے ڈیٹا لوگوں سے شکایات مل جائے, فیڈ بیک مل جائے, تو امپلیمنٹیشن پہ یہ ان کی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے. اچھا عثمان بتائیے گا یہ ڈی ریگولیشن کے ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ دیکھیں ڈس ایڈوانٹیجز آئی وڈ سے کہ بہت زیادہ ہماری انڈسٹری کی طرف سے تو ہمیں ایک خوشائند بات لگی ہے کہ اس میں جو پروڈکٹس بند ہو گئی تھیں اب ان کی سپلائی چین بحال ہو رہی ہے اور اب دوبارہ ہم ان کو اویلیبلٹی کر سکیں گے. میں یہ کہوں گا کہ ڈس ایڈوانٹیجز میں ڈی ریگولیشن کی ہماری تھوڑی سی ای ایم ایل لسٹ جو بنائی گئی ہے اس کو ذرا واسٹ کر دیا گیا ہے. آئی بلیو اس میں ابھی بھی کچھ پروڈکٹس ایسی ہیں جو آؤٹ آف کاسٹ ہیں, انڈسٹری نہیں بنا پا رہی, تو تھوڑا سا اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے, ریشنلائز کرنے کی ضرورت ہے. لیکن عوام کے اینڈ پر جا کے ڈس ایڈوانٹیجز ہیں آئی تھنک. دیکھیں آئی بلیو کہ جو اسینشیل لسٹ ہے چونکہ اس کو کنٹرول رکھا گیا تو میجورٹی جو ہماری تھیراپیوٹک کیٹیگریز ہیں وہ اس میں کور ہو جاتی ہیں جو عوام کی نیڈ ہیں. یس یو مے سے کہ آپ سمجھتی ہیں کہ ایگزوبرنٹ پرائس انکریز نظر آتا ہے, بٹ وی بلیو ہم نے انڈسٹری کو بہت ایک ذمہ داری کا ادھر احساس دلایا اور انڈسٹری یہ کر بھی رہی ہے کہ بہت ایک ذمہ داری کے طریقے سے اپنی پرائسز کو بڑھا رہی ہے. ارریشنل نہیں بڑھائی جا رہی, ڈراسٹکلی نہیں بڑھائی جا رہی, ایک بہت آپ کہہ سکتے ہیں کنٹرولڈ وے میں بڑھایا جا رہا ہے اور اس پہ بہت ایک ذمہ داری کا مظاہرہ بھی کیا جا رہا ہے. تو آئی بلیو ان دا لانگ رن جیسے ندیم جان صاحب نے فرمایا کہ ڈس ایڈوانٹیجز کم ہیں, ایڈوانٹیجز زیادہ ہیں کہ آپ کی انڈسٹری فلرش کرے گی. الٹیمیٹلی دیکھیں ہم نے ایکسپورٹ کی طرف جانا ہے, ہمیں ملک میں زر مبادلہ چاہیے. ہم اپنے نیبر انڈیا میں دیکھتے ہیں $25 بلین کی انڈیا ایکسپورٹ کرتا ہے, ہماری ٹوٹل ہجوم ایکسپورٹ کا 25 ہے, اونلی فارمر ڈز 25 بلین. ہم وہاں کیسے پہنچیں گے جب ہماری انڈسٹری اپ لفٹ ہوگی, اپ گریڈ ہوگی, یورپ اور امریکہ جیسی کنٹریز میں ایکسپورٹ کر پائے گی. وہ ہم اس لیے نہیں کر پاتے کہ انڈسٹری کے پاس آنیسٹلی ریونیو سورسز ہی نہیں ہے کہ جس سے وہ اپنی اپ گریڈیشن اور اپنے اکوپمنٹس کو اور اپنی فیسلٹیز کو انہانس کر سکے. تو یہ اس کو ہیلپ کرے گا جس سے الٹیمیٹلی ہماری پرائسنگ بھی ان دا لانگ رن ہوگی کیونکہ کمپٹیشن بڑھے گا اور ہم ایکسپورٹ اور زر مبادلہ بھی ارن کر سکیں گے. سو پرائس کنٹرول اتھارٹی کی جو جورسڈکشن ہے یا جو ان کی پرفارمنس ہے اس سے آپ سیٹسفائیڈ ہیں یا وہ بے بس دکھائی دیتی ہے آپ کو؟ جی دیکھیں ہماری پرائس میں انڈسٹریل لیول پہ نہیں, میں عوام کے لیول پہ پوچھ رہی ہوں. جی دیکھیں ہم تو سمجھتے ہیں کہ ڈریپ جو ادارہ ہے وہ ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہا ہے اس حوالے سے, کیونکہ ہماری تو بہت عرصے کی یہ ایک ریکویسٹ تھی کہ ہماری پرائسز کو ڈی ریگولیٹ کیا جائے. ناٹ ٹوڈے, یہ پچھلے کوئی 8-10 سال سے ہماری ریکویسٹ تھی, جب سے آپ نے دیکھا ڈالر نے لاسٹ 10-15 ایئرز میں بڑھتا رہا. ہمارے لیے کووڈ کے بعد چیلنجز آئے, لاجسٹکس کاسٹ بہت بڑھ گئیں, گلوبلی سپلائی چین بہت مہنگی ہو گئی. تو ہمارا تو بہت عرصے سے یہ مطالبہ تھا, لیکن ڈریپ نے اس کو روکا, عوام کے لیے ہی روکا اور یہی کوشش کی کہ جتنا یہ ڈیفر ہو سکے. جب لاسٹ ایئر ہم نے دیکھا کہ چیزیں بالکل بلو اپ پہ آ گئیں, بیسک دوا جیسے پیراسیٹامول اویلیبل نہیں تھی, تب یہ ایکشنز لیے گئے کہ کیسے لانگ ٹرم میں سروائیول انڈسٹری کو بھی دیا جائے اور گروتھ آف دی انڈسٹری کو بھی انشور کیا جائے. سالٹ سے متعلق آپ نے بتایا کہ انٹرنیشنلی یا اگر ہم ملک کی بات کریں سو وہ ریٹ اور کمپنیز کو ایک ہی ریٹ پہ ملنا اور سیم کوالٹی اگر ہے, لیکن پھر بھی وہ مسائل کا شکار ہو جاتا ہے. اس کا مطلب ڈریپ اس کے خلاف کیا کر رہا ہے؟ مسائل سے مراد آپ کی مطلب ڈریپ اس کے لیے ریٹ کا جو فرق ہوتا ہے نا, جی نہیں ریٹ تو اب یونیفارم ہے بیسکلی عوام کے لیے. ناؤ دیر از اونلی ون ریٹ, ایک ہی پرائس اب ڈریپ ڈٹرمن کرتا ہے اور تمام جنیرک انڈسٹری کو اسی پرائس کو فالو کرنا پڑتا ہے. اس سے اوپر کوئی نہیں جا سکتا, اس سے نیچے جا سکتے ہیں, بٹ دیٹ از دی میکسیمم پرائس جو ڈریپ ڈٹرمن کرتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا ندیم صاحب بتائیے گا کہ ابھی بجٹ پیش ہونے لگا ہے, اس میں کیا توقعات ہیں؟ عوام کو کہیں ریلیف دیا جائے گا خاص طور پہ جب when it comes to health care؟ ہاں, میں تو بہت عرصے سے ایڈوکیسی کر رہا ہوں کہ ہماری جو جی ڈی پی لوکیشن ہے ہیلتھ سیکٹر کو وہ 1.3% ہے, وہ 3% پہ ایٹ لیسٹ لیا جائے. 5% ہونی چاہیے, لیکن ہم انیشیل سٹیپ میں اگر یہ لوکیشن 3% پہ کر لیں تو کچھ بہتری آ جائے گی. جب آپ کی لوکیشن ہی, آپ کا بجٹ ہی کم ہوتا ہے, ریسورسز ہی کم ہوتے ہیں, ڈی پرائرٹائز, ہیلتھ تو ایک ڈی پرائرٹائز سبجیکٹ ہے, کوئی اس کو اونرشپ نہیں لے رہا, جس کے لیے ہم بڑی ایڈوکیسی کر رہے ہیں کہ ہم اس کو لے جائیں, وہ پالیسی سپیس اٹینڈ کر لیں جو اس کا بنتا ہے. تو ابھی خواہش یہی ہے اور ہم کر بھی رہے ہیں. میں نے بہت سارے فورم پہ یہ بات کہی ہے ٹاپ لیول پہ کہ جی ہم نے بڑھانا ہے 3% پہ یہ بجٹری لوکیشن ہیلتھ سیکٹر کا. تو امید یہی ہے کہ یہ ہو جائے گی. اور پھر جو ہیلتھ انشورنس کا جو میں نظام جو ہم نے بنایا تھا, ون کنٹری ون ہیلتھ انشورنس میکینزم, تو وہ اگر امپلیمنٹ ہو جاتا ہے پوری صوبے, یہ میکینزم کو کچھ ایکسپلین کیجیے گا پلیز, یہ کیا میکینزم ہے, یہ آپ نے کیا تجاویز پیش کی؟ اس طرح تھا نا کہ ایک تو جو ہیلتھ کارڈ کا سسٹم تھا وہ ایک صوبے میں چل رہا تھا, دوسری صوبے میں دوسرا, تیسرے میں تیسرا, اور یہ سارا جو تھا یہ بلینکٹ کوریج دے رہا تھا. ہم نے اپنے دور میں ایک تو یہ کیا کہ بلوچستان میں نہیں تھا یہ ہیلتھ کارڈ سسٹم, ادھر ہم نے ایکسپینڈ کیا.
सिंध ने भी कमिट किया कि हम करेंगे, और हमने एक निज़ाम बनाया कि ये जो सर्विसेज की कैटेगरीज है हम बनाएंगे, फिर इसमें देखेंगे कि कौन कौन सी सर्विसेज जो ज्यादा रिक्वायर्ड है लोगों को, गरीब लोगों को, वो फ्री हो सारी प्राइवेट पब्लिक सेक्टर में। प्राइवेट सेक्टर में ये चॉइस हो कि इस्तात के मुताबिक वो गिट कैटेगरीज हो कि गवर्नमेंट कुछ कंट्रीब्यूट करे और कुछ ये लोग जो अफोर्ड कर सकते हैं, जो वन वे और अदर वो कॉस्ट इनकर करते हैं हेल्थ पे, वो उसमें पुल कर ले। तो इससे निज़ाम भी देर पा होगा, फायदा भी ज्यादा होगा, और सर्विसेज क्वालिटी भी हमारी पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर की इंप्रूव हो जाएगी। तो वो मॉडल हमने बनाया था, उस पर स्प्रेड वर्क भी हुआ था। अभी चूंकि नई गवर्नमेंट आई है तो हम तो यही एडवोकेट करेंगे कि ये वो उसी निज़ाम को चलाए, पूरे मुल्क में एक निज़ाम हो। और वो बाकी दुनिया में भी होता है, कोई निज़ाम गवर्नमेंट 100% स्पॉन्सर नहीं कर सकती, तो पब्लिक सेक्टर की कंट्रीब्यूशन इसमें होनी चाहिए, क्योंकि हमने जो इसके लिए कैटेगरीज बनाई थी और उसके लिए जो स्टैंडर्ड बनाए थे। ठीक है, आपने बताया कि आपकी ये तजवीज़ आपने उस टाइम भी अपने केयरटेकर सेटअप में भी पेश की थी, और अभी करंट गवर्नमेंट को भी आप सजेस्ट करेंगे। जी। तो करंट गवर्नमेंट का अगर मैं उनकी बात करूं तो उनकी भी क्या सेम कंसर्न्स हैं, और वो आप लोगों के पेश किए गए मॉडल्स के बारे में कुछ सोच रहे हैं? जी, अभी तक जितने भी मेरे इंटरेक्शंस हुए हैं, क्योंकि हम तो किसी पॉलिटिकल बेस पे बात नहीं कर रहे थे, टेक्निकल ग्राउंड्स पे, ह्यूमैनिटेरियन पर्सपेक्टिव, ये पॉलिटिकल होना भी नहीं चाहिए। जी, और हेल्थ का बाय द वे न सिर्फ पाकिस्तान में हमने ये अलम बुलंद किया, बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान वाज द फर्स्ट टू मेक हेल्थ ए पॉलिटिकल। खास करके गाजा की कंटेक्स्ट में हम बोले कि हेल्थ को ए पॉलिटिकल होना चाहिए, एक्सेस टू सर्विसेज हर जगह पे मिलनी चाहिए बिला किसी सियासी इंटरेस्ट के। तो ये यहाँ भी यही जो आपने इशारा किया कि हेल्थ को ए पॉलिटिकल होनी चाहिए, बिल्कुल हेल्थ। और अभी तक जो इंटरेक्शंस हुई हैं हाई अरब से हमारी, तो वो तो पॉजिटिव है, और वो भी कमिटेड है, वो भी सोच रहे हैं कि कैसे ये जो हमारी, चूंकि ये मुल्क के लिए बेहतर है उनकी नजर में भी, ये कि ये अभी जो हमने इनिशिएटिव्स लिए थे तो वो कंटिन्यू करेंगे इंशाल्लाह। और तीसरी जो मैं बात कहूँ, वो जो उस्मान साहब ने भी कहा कि जब हम रॉ मटेरियल इंपोर्ट करते हैं, उसके लिए मेरी एक स्कीम थी, विजन था, और एक स्ट्रेटेजी थी फार्मा पार्क के नाम से, कि हम जो मॉलिक्यूल बनाने की कैपेसिटी है वो अपने मुल्क में बनाएंगे और उसको एक्सपेंड करेंगे। उसके लिए शुरुआत भी हमने की थी एपीआई का, तो उससे हमारी कॉस्ट भी कम हो जाएगी, हमारी एक्सपोर्ट्स भी बढ़ेगी और क्वालिटी भी हमारी बेहतर। ओके नदीम साहब, आपका भी ज्वाइन करने के लिए बहुत शुक्रिया। उस्मान, आपका भी बहुत शुक्रिया मैं ज्वाइन करने के लिए। जो हमने डिस्कशन की है उसके मुताबिक इसके डीरेगुलेट करने के अद्वियात की कीमतों को कुछ एडवांटेजेस हैं और कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं जब आवाम की सतह पे आते हैं। लेकिन अभी भी एक और मामला है, वो ये है कि IMF अभी किस तरफ लेकर जाता है और बजट आवाम को किस तरफ लेकर जाता है। ये फिर बजट पेश होगा, उसके बाद ही देखते हैं। एक ब्रेक शामिल करते हैं।